بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے جی خیریت سے ہوں گے. یہ ہے جی کرنڈی پہ امبرائڈری ہوئی ہے, بریزے کی فرسٹ کاپی ہے. ٹھیک ہے جی, بہت خوبصورت امبرائڈری ہے اور اسٹرف اس کا بہت اچھا ہے. اوریجنل بریزے سے 19-20 کا فرق ہے. ٹھیک ہے, ظاہر سی بات ہے وہ ایک بہت بڑا برانڈ ہے, لیکن کافی اچھی امبرائڈری ہے ان کی. اسٹرف ان کا بہت اچھا ہے, کرلی اسٹرف ہے ان کا. کینڈل تھریڈ سے جو ہے وہ اس کی امبرائڈری ہوئی ہے, انتہائی خوبصورت اور نیٹ جو ہے. ٹھیک ہے جی, اور یہ ہے شرٹ کے سلیوز. ٹھیک ہے, ایک جو ہے وہ سلیو اس کا یہاں سے سائڈ سے نکلے گا اور ایک اس کی بیک میں سے نکلے گا. یہ ہے بیک, اور یہ ہے اس کا دوسرا سلیو. اور سیم اسٹرف کرنڈی میں ہی اس کا ٹراؤزر ہے. ٹھیک ہے جی, ٹو پیس ہیں یہ. آپ لوگ اگر چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کریں ہماری نیو ویڈیوز کے لیے. ٹھیک ہے جی, اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیا کریں. یہ ہے جی اس کا دوسرا ڈیزائن. ٹھیک ہے, بلیک کلر کا جو ہے یہ ڈریس ہے, پیاری سی امبرائڈری ہے اس کی. کلرز بہت اچھے دیے میں اس پہ امبرائڈری کے. اسٹرف اس کا بھی کرنڈی ہے. یہ ہیں اس کے سلیوز, ایک سلیو اس کا اس میں سے نکلے گا اور ایک اس کی بیک میں سے نکلے گا. یہ ہے جی اس کی بیک. ٹھیک ہے جی, اور یہاں سے اس کا دوسرا سلیو نکلے گا. سیم اسٹرف میں جو ہے کرنڈی میں ہی اس کا یہ ٹراؤزر ہے. کرنڈی جو ہے نا وہ بہت فائن قسم کی ہے اس کی. ٹھیک ہے, بہت زبردست کرنڈی, سافٹ کرنڈی ہے, چبھنے والا اسٹرف نہیں ہے اس کا. ٹھیک ہے جی, امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں. ٹھیک ہے جی, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.